ایم کیو ایم کے فلاحی ادارے خدمت خلق فاؤنڈیشن کی طرف سے امدادی سامان بلوچستان کے ضلع ڈیرا اللہ یار روانہ کر دیا گیا ہے۔ کراچی میں خدمت خلق فاؤنڈیشن کے مرکزی دفتر سے یہ سامان رابطہ کمیٹی کے رکن مصطفی کمال اور نسرین جلیل نے اپنی نگرانی میں روانہ کیا۔ امدادی سامان میں کمبل، جیکٹس، گرم ملبوسات، آٹا، چاول، گھی، تیل، چینی، دالیں اور روزمرہ استعمال کی چیزیں شامل ہیں۔ مصطفی کمال کا کہنا تھا کہ ایم کیو ایم وہ جماعت ہے جو آج بھی سیلاب زدگان سے غافل نہیں۔